गाइस 115 अब कराची एक्सप्रेस हैदराबाद अप्रोच कर रही है विद द लीड ऑफ HGMU 38223 कराची एक्सप्रेस ट्रैवल कर रहा सस्त नाव फिफ्टीन ऑफ कराची एक्सप्रेस डिपार्टिंग फ्रॉम हैदराबाद जंक्शन
سارا رش تقریباً ملت ایکسپریس کا ہے اور 15 اب ڈپارٹ کر رہی ہے ابھی نواب شاہ جنکشن سے، نواب شاہ ریلوے اسٹیشن سے 8:58 پر ڈپارٹ کر رہی ہے۔ آپ دیکھ سکتے ہیں ایچ جی ایم یو کا زبردست ایکسلریشن پک اپ، پلیٹ فارم سے گاڑی نے اسپیڈ پکڑ لی ہے۔ سائڈ کھڑی ہو گئی ہے، ریزن یہ ہے کہ 41 اب آگے چل رہی ہے اس کے، تو فی الحال ہم گمبٹ آؤٹ سائڈ کھڑے اور سامنے سے GU40 آ رہا ہے۔ اب دیکھتے ہیں فریٹ ٹرین ہے یا کوئی ایکسپریس ٹرین ہے۔ اسٹاپ ہو گئی ہے اور ہم موو ہو گئے ہیں۔ اب کراچی ایکسپریس اپروچنگ روہری جنکشن،
15 of Karachi Express departing from Rohri Junction. Of Millat Express, the locomotive. Thank you.
کراچی ایکسپریس اپروچ کر رہی ہے ہمارے جنکشن سامنے سے گارڈ لائن پہ ایک ریڈ ٹرین ایکسپریس ٹرین ہے سامنے سے گارڈ لائن آ رہی ہے جو کہ لودھران سے ہوتی ہوئی جہانیاں سے ہوتی ہوئی کھانے وال پہنچ رہی ہے Thank you.
15 of Karachi Express departing from Khanewal Junction. Thank you.
ਭਾਈ ਕੱਲ ਪੈਪ ਪਵਾਇਆ ਇੱਥੇ ਪੈਪ ਕੱਲ ਬੇਟਾ ਉਹ ਆਦਮੀ ਡਾਲ ਕੇ ਰੱਖੋ ਸੈਲਫੀ ਕੇ ਚੱਕਰ Thank you.
ਐਕਸਪ੍ਰੈਸ ਹੈ ਜਲਦੀ ਜਲਦੀ Thank you.
भाई।